جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم پچھلے بھی ہاتھ اٹھا کے کہہ دو انوار کا عالم کیا ہو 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 عالم کیا ہو ہر کوئی ملا ہے بے دیکھے دیدار کا عالم کیا ہو دیدار کا عالم کیا ہو دیدار کا عالم کیا ہو جڑا بندہ علی علی کرتا ہے اللہ اونوں عبادت دا ثواب عطا کرتا ہے ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا نعرہ حیدر علی شاہ علی شاہ علی نعرہ حیدر علی حیدر علی شاہ علی نعرہ حیدر علی شاہ علی یا علی نعرہ حیدر علی حیدر علی یا علی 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 پھر پتہ نہیں کدو ملاقات ہوئی ہے بلکل پانچ منٹ میرے واقعی نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے علی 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 کیمرے نے پائی کیمرہ گھمان دے دے ہاتھ کیچ کرو جڑا میرا مولا علی دے نام پہ اٹھے ہاتھ چھک کے علی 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 من تو مولا من کن تو مولا علی من کن تو مولا علی من کن تو مولا علی میرے نبی میں مولا علی میں جس تا مولا علی ہے اس تا مولا ہے اس تا مولا اس تا مولا ہے اس تا مولا زہرا دا شوہر علی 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 خدا دی قسم سب سے ہاتھ بلند ہوندے دے ایک عجیب ہی سما بنے گا کیمرے لے بھائی ہاتھ کھینچ کرن دے ایس نکر تو لے گئے تے تک سب ہاتھ بلند کرو ہاتھ بلند کرو ہاتھ بلند کر کے کہہ رہے ہیں علی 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 تم مست کلندر تم مست کلندر تم مست کلندر ہاتھ اٹھانا ہے ہاتھ اٹھا کے تم بس کلندر علی علندر علی علندر علی علندر دل دے اندر علی علندر دل دے اندر دل دے اندر دل دے اندر دل دے ہے قادری نارا ہے قادری نارا ہے سنی نارا ہے سنی نارا عاشق دا نارا عاشق دا نارا علی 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 نال عرض رکھے کہ میں تو نکمے آ میں تو نکمے آ شیر سنو یار شیر سنو یار چک گلہ لے تو ہم سلام ہے چک گلہ لے تو ہم سلام ہے چک گلہ لے تو ہم سلام ہے
اپنی خدمات سر انجام دیتے رہے چک چک گل والو اللہ تعالیٰ آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔